بسم الله الرحمن الرحيم وقد قال الله عز وجل ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال الله عز وجل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وقال الله عز وجل والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا إن الله لهو خير الرازقين صدق الله مولانا العظيم رب ذو الجلال نے سورہ بقرہ آیت نمبر 154 میں فرمایا اے لوگو وہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے جائیں مارے جائیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں ہے تم نہیں جانتے کہ وہ کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں رب ذوالجلال کہ لوگو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جائیں انہیں مردہ گمان مت کرو بلکہ وہ تو زندہ ہیں اور اپنے رب کے ہاں رزق حاصل کر رہے ہیں سورۃ الحج میں فرمایا رب ذوالجلال نے والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا وہ لوگ کہ جنہوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی اور پھر اس کے راستے میں موت کو گلے سے لگا لیا یا وہ قتل کیے گئے یا وہ وفات پا گئے تو اللہ رب العزت انہیں رزق حسن یعنی بہترین رزق سے انہیں نوازتا ہے اور اللہ رب العزت وہی سب سے بہترین رزق عطا کرنے والا ہے آج محرم الحرام کا پہلا روز پاکستان اور اس کے گرد و نواح کی سرزمین کے اعتبار سے اسلامی دنیا کا آغاز اپنی تاریخ کے اعتبار سے اپنے سن اور سال کے اعتبار سے لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے اسلامی شعائر کے بہت سارے حصے نظر انداز کر دیے ہم میں سے بہت کم لوگ اسلامی سال کی اس ترتیب کو جانتے ہیں کسی سے پوچھا جائے کہ سن ہجری آج کیا ہے تو ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہوگی جنہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہوگا مسیح ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام وہ بھی ہمارے نبی ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہم انہیں بھی عزت اور احترام کے اعتبار سے نہ صرف دیکھتے ہیں بلکہ ان کی نبوت پر ہمارا ایمان ہے لیکن ان کے یوم پیدائش کے اعتبار سے جو ماہ و سال کی ترتیب شروع ہوئی اس کو ہم میں سے ہر فرد جانتا ہے لیکن جس اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ اسلام کی اصل اور بنیاد کو آگے بڑھایا مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی اور اہل ایمان نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ آئندہ ہم اسلامی تاریخ کو ہجرت کے اس دن سے باقاعدہ منسوب کرتے ہیں اور اس اعتبار سے محرم یہ اسلامی دنیا کا سب سے پہلا مہینہ قرار پایا اور ذوالحج اسلامی دنیا کے ماہ و سال کے اعتبار سے سب سے آخری مہینہ قرار پایا اور یہ دونوں مہینے ایسے ہیں کہ جس میں مسلمانوں کی پہچان ایک ایسی بات سے کروائی گئی کہ جس کو رہتی دنیا تک نہ صرف یاد رکھا جائے گا بلکہ مسلمانوں کی تمام نسلوں کو یہ سبق سکھایا جاتا رہے گا کہ مسلمان تو ہے ہی ایثار اور قربانی کا نام ذوالحج جس میں ابراہیم علیہ السلام ان کے پورے خاندان اور بطور خاص جناب اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ناقابل فراموش قربانی وہ اس کے تذکرے سے بھرا ہوا ہے مہینہ ذوالحج کا
تو محرم کا اسلامی تاریخ کا پہلا مہینہ یہ بھی انتہائی قابل قدر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتوں سے بھرا ہوا ہے. محرم کا پہلا دن دنیا اسلام کے ایک عظیم الشان ستارے اور اسلامی تاریخ میں سب سے کامیاب ترین حکمران اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی محبوب صحابی جناب عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے، جن کے بارے میں حکیم الامت علامہ محمد اقبال نے یہ فرمایا تھا کہ حکمران بوت و سامان نداشت. حکمران تھا یہ عمر بن خطاب، لیکن اس کے گھر جا کے دیکھو تو کوئی ساز و سامان، کوئی عیش و عشرت، کوئی راحت کی چیزیں موجود نہیں. دست او جز تیغ قرآن نداشت، اور وہ عمر بن خطاب اپنے ہاتھ میں اگر کوئی تلوار رکھتے تھے تو وہ تلوار قرآن کی تلوار کے سوا کچھ اور نہ تھی، کیونکہ ان کا ہر قدم، ان کا ہر کام، ان کی ہر بات قرآن سے شروع ہوتی تھی اور قرآن پہ ختم ہوتی تھی. اور قرآن ہے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا مرکز، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا مرکز. اس لیے عمر بن خطاب، جن کے بارے میں ہمارے ہاں ایک بڑی مشہور روایت چلتی آ رہی ہے مسلسل، اور روایتوں کے تسلسل کی وجہ سے ایک تصویر جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے پینٹ کی جاتی ہے کہ وہ انتہائی سخت مزاج تھے، سخت گیر تھے، بہت جلد غصے میں آنے والے تھے، زبردست تھے. یہ والی تصویر یقیناً عمر بن خطاب کی زندگی کا ایک معمولی سا جز ہے. اگر کوئی شخص عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی مجسم شکل میں دیکھنا چاہتا ہے تو اس کو صرف ایک نام دیا جا سکتا ہے کہ عمر اللہ اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گندھا ہوا ایک شخص تھا، کہ زندگی کا ہر کام اور ہر بات وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق کرنا چاہتا بھی تھا، کرتا بھی تھا اور کرنا جانتا بھی تھا. جس کے دل میں کسی قسم کا کوئی نفاق نہیں، جس کی شخصیت کے کئی پرت نہیں ہیں کہ ایک پرت سامنے کا ہے، ایک اس کے پیچھے ہے اور ایک اس کے پیچھے ہے، ظاہر میں کچھ اور باطن میں کچھ، اندر باہر سے ایک نکھری ہوئی شخصیت، بالکل واضح اور اللہ اور اس کے رسول سے بے تحاشا محبت کرنے والی شخصیت، وہ عمر بن خطاب کی تھی، جن کے بارے میں وہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی جو کسی دوسرے صحابی کے بارے میں نہیں فرمائی. آپ کا یہ فرمان عمر بن خطاب کی عظمت کو بتانے کے لیے بہت کافی ہے کہ لو کان بعدی نبیاً لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی اگر ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے، لیکن چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے اس وجہ سے عمر بن خطاب نبی نہیں. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کے اندر جو صفات اور خوبیاں پائی تھیں ان کی بنیاد پر یہ بات کہی تھی کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا کہ اگر میری امت میں سے اللہ براہ راست کسی سے کلام کرتا تو وہ بھی عمر ہی ہوتے، کہ جن سے اللہ تعالیٰ براہ راست کلام کرتا. عمر بن خطاب اپنے نسب کے اعتبار سے آٹھویں پشت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے جا کے جڑتے تھے. ان کا خاندان اپنے زمانے کا ایک انتہائی مشہور خاندان، جو مختلف ممالک میں سلطانوں اور حکمرانوں کے ساتھ سفارتکاری کا کام کیا کرتے تھے. اور سفارتکاری کا کام، آپ اس لفظ کو دیکھتے ہی فوراً پہچان جائیں گے کہ کسی بھی ملک کا سفارتکار کسے بنایا جاتا ہے، جس میں ذہانت بھی ہو، علم و حکمت بھی ہو، جو اپنے ملک کے معاملات کو جانتا بھی ہو، جو پیغام رسانی بالکل صحیح اور امانتداری کے ساتھ کرنے کا فن بھی جانتا ہو. یہ عمر بن خطاب تھے. اور وہ عمر بن خطاب جن کے بارے میں علی ابن ابی طالب
رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, اور یہ بات علامہ ابن الجوزی اپنی کتاب میں نقل کرتے ہیں کہ جناب علی ابن ابی طالب نے ایک بار لوگوں کے سامنے خطبہ دیا اور فرمایا کہ اس ذات گرامی کی قسم ہے جس نے دانے کو اگایا اور روح کو پیدا کیا, ان دو حضرات یعنی ابو بکر و عمر سے ایک مومن ہی محبت کر سکتا ہے اور ان سے دشمنی اور مخالفت کوئی بے دین اور بدبخت ہی کر سکتا ہے, کیونکہ ان دونوں کی محبت قرب الہی کا ذریعہ اور ان سے دشمنی بے دینی ہے. نہیں وہ لوگ کہ جو ان کی برائی کرتے ہیں یعنی عمر بن خطاب اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو جناب علی ابن ابی طالب کے فرمان کے مطابق وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بھائیوں, دو وزیروں, دو دوستوں اور قریش کے ممتاز سرداروں کی برائی کرتے ہیں, اور میرا ایسے بدنصیب لوگوں سے کوئی تعلق نہیں, میں ان سے اپنی براءت کا اظہار کرتا ہوں. یہ ہے عمر بن خطاب کو جو خراج تحسین پیش کیا گیا جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے. ایک بار جناب علی فرماتے ہیں کہ نور اللہ لعمر فی قبره کما نور المساجد بالقرآن, کہ اللہ عمر بن خطاب کی قبر کو نور سے بھر دے کہ جس طرح عمر نے اللہ کی مسجدوں کو قرآن کے نور سے بھر دیا ہے, کیونکہ عمر بن خطاب کی تجویز پر ہی باقاعدہ باجماعت نماز تراویح کا آغاز مسجدوں میں ہوا تھا, اور اس وقت سے لے کر آج تک مسلم دنیا میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ نماز تراویح کا اہتمام کرتے ہیں, اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا اجر اور اس کا ثواب ملتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں زندگی میں جنت کی بشارت دی, اور کبھی آپ نے فرمایا کہ یہ علم و عرفان کا اور اسلام کی شان و شوکت کا نشان ہے اور علامت ہے, اور کبھی فرمایا کہ عمر ایسی شخصیت ہے کہ جس راستے سے گزرے وہاں سے شیطان راستہ چھوڑ دیتا ہے اور ان کے سائے سے بھی شیطان بھاگتا ہے. ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب کے پاس تشریف لائے, کسی خاص مناسبت سے کوئی بات کہنی تھی, بات ختم ہوئی تو جاتے جاتے آپ نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب سے, یا اخی اشرکنا فی دعائک, اے میرے بھائی مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا. عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ میری زندگی کا سب سے قیمتی جملہ جو مجھے اگر میسر ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ والا جملہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے محبت کا یہ والا انداز اپنایا. ایران فتح ہوا, مال غنیمت سے مسجد نبوی کا صحن بھر گیا, مسلمان ہیں خوشی منا رہے ہیں, اور عمر بن خطاب نے دیکھا تو رونا شروع کر دیا اور بلند آواز میں رونا شروع کر دیا. آپ کے ساتھیوں نے کہا کہ عمر کیا ہو گیا ہے, امیر المومنین آج تو فتح یابی کا دن ہے اور مال غنیمت ہم سے ہمارے پاس اتنا بہت زیادہ پہنچ گیا ہے. عمر بن خطاب کہتے ہیں یقیناً یہ خوشی کا دن ہے, لیکن مجھے اس مال کے اندر مسلمانوں کی آزمائش اور فتنہ نظر آ رہا ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمانوں کے لیے, میری امت کے لیے اگر کسی چیز کو فتنہ اور آزمائش بنایا جائے گا تو وہ مال کو بنایا جائے گا, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ مال کی فراوانی یہ امت کے فتنے کا باعث بن رہی ہے. جہاں ایک طرف ان کی سختی کی بات کی جاتی ہے, وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی عاجزی کا اور اپنے آپ کو پیش کر دینا کا جو انداز ہے وہ ایک بالکل مختلف صورت میں دکھائی دیتا ہے. آپ موجود ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں, عمر بن خطاب وہ بھی موجود ہیں. کسی بات پر ایسی بات چلتے چلتے اچانک عمر بن خطاب نے جناب بلال حبشی سے کہا کہ تم تو غلام زادے ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان تک یہ بات پہنچی اور کہا کہ عمر تم نے بہت بری بات کہی ہے.
عمر کو فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا اور سر جھکا لیا اور کچھ دیر کے بعد عمر بن خطاب نے بلال حبشی کے پاؤں پر اپنا سر رکھ دیا اور ان سے کہنے لگے کہ اپنا پاؤں جو ہے وہ میرے چہرے پر رکھو تاکہ میرے اندر کا تکبر نکل جائے۔ میں نے یہ جملہ جو کہا ہے آپ کو، اس سے جو آپ کو اذیت پہنچی ہے، تاکہ میں اس کا کفارہ ابھی سے دے لوں۔ یہ عمر بن خطاب جو ایک وسیع و عریض سلطنت کے مالک تھے، ان کی زندگی میں یہ تبدیلی، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی بنیاد پر ہوئی۔ اور اس دن کے بعد عمر بن خطاب نے کبھی بلال کو بلال نہیں کہا، بلکہ جب بھی پکارا تو فرمایا کہ سیدنا بلال، اے میرے آقا بلال، اے میرے آقا بلال۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اعتبار سے اللہ پہ توکل کرنے والے، اللہ پہ یقین کرنے والے۔ یقین کا وہ انداز جو عمر کو میسر تھا، اس کی بھی مثال دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی۔ ایسا توکل اور ایسا یقین، آپ نے یہ بات یقیناً کئی بار سن رکھی ہوگی، لیکن یہ مختلف ایام اللہ کے پیاروں کو اور اللہ کے ولیوں کو یاد کرنے کے ایام، درحقیقت اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے ایام ہیں، تاکہ ہم اپنے آپ کو بھی اس کے سامنے رکھ کر پیش کریں اور دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور وہ اللہ کے جو پسندیدہ لوگ تھے وہ کہاں پہ کھڑے تھے۔ مصر میں قحط پڑ گیا اور مصر کے لوگوں نے کہا کہ ہم جب دریائے نیل خشک ہو جاتا تھا تو ہم اپنی روایت اور اپنے رسم و رواج کے مطابق کسی عورت کو اس دریائے نیل میں ڈال دیا کرتے تھے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد دریائے نیل جاری ہو جایا کرتا تھا۔ اب پھر دوبارہ خشک ہو چکا ہے، کیا کیا جائے؟ امیر المومنین عمر بن خطاب نے دریا کو خط لکھا، اور دریا کو خط لکھنے سے پہلے یقیناً انہوں نے سوچا ہوگا کہ میں جس کو خط لکھ رہا ہوں وہ اس کو جانتا بھی ہے اور اس کو پڑھتا بھی ہے اور وہ اس پر عمل بھی کرے گا۔ دریا ایک بے جان چیز ہے بظاہر، لیکن جس نے قرآن پڑھا ہے اسے اندازہ ہے کہ اس کائنات میں کوئی چیز بے جان نہیں ہے، اس لیے کہ ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ ہماری نظر میں بے زبان ہیں، ہماری نظر میں وہ کچھ نہیں سنتے، کچھ نہیں بولتے، کچھ نہیں دیکھتے، لیکن اللہ کی اس کائنات میں وہ سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، بولتے بھی ہیں۔ عمر بن خطاب نے خط لکھا اور کہا کہ اے دریائے نیل، اگر تو رب کائنات کے حکم سے جاری ہوتا تھا اور چلتا تھا تو میں اللہ کا خلیفہ تجھے حکم دیتا ہوں کہ دوبارہ اسی کے نام پہ چل پڑ، اور اگر کسی اور کے کہنے پر تو چلتا تھا تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کہیں اور سے بندوبست کر دے گا۔ اور دنیا والے جانتے ہیں کہ اس کے بعد سے لے کر آج تک صدیاں گزر چکیں، دریائے نیل مکمل طور پر کبھی خشک نہیں ہوا۔ یہ عمر بن خطاب کی شہادت کا دن ہے، ان کے تذکرے کا دن ہے۔ ایسے کھرے انسان کہ جس کا آدمی گمان کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک بار آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے لوگو، تم میں سے اس وقت تک کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اسے اپنی جان سے، اپنی اولاد سے اور اپنے مال سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے۔ عمر بن خطاب نے جملہ سنا، کچھ دیر کے بعد کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، آپ مجھے اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز ہیں، اپنے مال سے بھی زیادہ عزیز ہیں، لیکن میں نے غور کیا تو لگتا ہے کہ جیسے ابھی آپ میری جان سے مجھے زیادہ عزیز نہیں ہیں۔ جو دل کی بات تھی زبان پہ کہہ دی، اور یہ جرأت عمر ہی کر سکتے تھے، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اور کہا کہ عمر بات نہیں بنی، پھر کوئی فائدہ نہیں تمہیں، جب تک کسی شخص کو اپنی جان سے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم عزیز نہیں ہوں گے، مومن نہیں ہوگا۔ عمر بن خطاب نے سر جھکایا اور ایک لمحے کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ، اب آپ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ مطلب یہ تھا کہ جو بھی کہا پورے یقین کے ساتھ کہا، سوچ و بچار کے ساتھ کہا، میں سنی سنائی بات پر نہیں کہ ہم مسلمان ہیں،
محض خاندانی بنیاد پر نہیں کہ ہم مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے، جو بات بھی کہی پورے یقین کے ساتھ، پورے سوچ و بچار کے ساتھ، پورے اعتماد کے ساتھ۔ اور عمر بن خطاب نے جس انداز میں نظام مملکت کو چلایا، بشمار باتیں تھیں لیکن انتہائی اختصار کے ساتھ دو تین باتیں کہہ کے آپ سے آج کی اس نشست کو ہم ختم کرتے ہیں، کہ عمر بن خطاب نے جب بھی کسی فرد کا انتخاب کیا کسی ذمہ داری کے لیے، تو ہمیشہ اس کی اہلیت کو، اس کے تقوے کو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کی محبت کو بنیاد بنایا کہ یہ کتنا متقی ہے اور کتنا باصلاحیت ہے۔ صرف باصلاحیت ہونا بھی کافی نہیں تھا عمر بن خطاب کے نزدیک، بلکہ اس کا تقوی یہ سب سے پہلی بنیاد، اور تقوی کے بعد پھر اس کا باصلاحیت ہونا۔ اس وجہ سے جب بھی کہیں کسی بندے کو ذمہ دار بناتے تو پھر باقاعدہ اس کی نگرانی کرتے رہتے، اور نگرانی اس انداز میں کرتے کہ معمولی سا بھی پتہ چلتا کہ فلاں شخص نے ضرورت سے زیادہ پیسہ بنا لیا ہے، اور مسلمانوں کا امیر ہونے کے باوجود وہ زیادہ عیش و آرام کی زندگی بسر کرتا ہے، فوراً اسے معزول کر دیتے۔ پتہ چلا کہ ایک علاقے کے حکمران نے باریک کپڑے پہننا شروع کر دیے ہیں، اور اس کے گھر میں مال و دولت کی فراوانی آنا شروع ہو گئی ہے، تو عمر بن خطاب نے اسے نہ صرف معزول کیا بلکہ کہا کہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ فلاں جنگل میں جا کے بکریاں چراؤ گے، تم اسی قابل ہو، ہم نے تمہیں اس علاقے میں مسلمانوں کی خدمت کے لیے بھیجا تھا، اور تم نے عیش و آرام کے لیے اپنے آپ کو اس ذمہ داری کے حوالے سے بنانا شروع کر دیا۔ جب بھی عاملین کو مقرر فرماتے تو یہ بات ہمیشہ کہا کرتے تھے، اے لوگو، میں نے تم کو امیر اور سخت گیر مقرر کر کے نہیں بھیجا، بلکہ امام بنا کر بھیجا ہے، لوگ تمہاری تقلید کریں، تم لوگ مسلمانوں کے حقوق ادا کرو، ان کو مارو نہ کہ وہ ذلیل ہو جائیں، اور ان کی بیجا تعریف نہ کرو کہ غلطی میں پڑ جائیں، اور ان کے لیے اپنے دروازے کبھی بند نہ کرو۔ عمر بن خطاب نے سرکاری عمارتوں کے حوالے سے خاص عجیب و غریب قسم کا حکم جاری فرمایا، اور فرمایا کہ عدالتیں، خاص طور پر عدالتیں، ان کی عمارتوں کو پرشکوہ نہیں ہونا چاہیے، بلند و بالا اور باروب قسم کی عمارتیں نہیں ہونی چاہیے، تاکہ کوئی عام آدمی بھی اس عدالت میں جاتے ہوئے خوف محسوس نہ کرے۔ کیونکہ آپ دیکھتے ہیں ہمارے ہاں آج کل جو پرجلال قسم کی اور عظیم الشان قسم کی عمارتیں بنائی جاتی ہیں، ایک عام آدمی اس کے قریب جاتے ہوئے ڈرتا ہے، اس کے رعب میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور عمر بن خطاب نے فرمایا کہ جو لوگ ان عمارتوں کی اس طرح پرشکوہ بنائیں گے، وہ درحقیقت لوگوں کو عدل سے دور کر دیں گے، اور جہاں کہیں خبر ملی کہ فلاں شخص نے ذرا بھی زیادتی کی ہے تو پھر سزا دینے میں معمولی سی بھی اس میں چوک نہیں ہوئی۔ سعد ابن وقاص جیسا عظیم الشان سے پیسہ لار کوفہ کا گورنر بنایا، اور حج کے موقع پر لوگوں نے شکوہ کیا کہ جناب یہ اپنے کام کو صحیح انداز میں پورا نہیں کر رہے، فوراً معزول کر دیا۔ اور ابو موسیٰ اشعری، اس کے علاوہ بہت سارے دیگر ایسے لوگ کہ جنہوں نے ذرا سی بھی غلطی کی امور مملکت کو چلانے میں، تو سزا دینے میں دیر نہیں کی، اور اس کا آغاز خود اپنے آپ سے کیا، اپنے گھر والوں سے کیا، اور ہمیشہ وہی بات اثر رکھتی ہے کہ جس کی بنیاد اپنے گھر سے اور اپنے اندر سے کی جائے۔ عمر بن خطاب اپنے قد کاٹ کے اعتبار سے انتہائی دراز، اپنے رنگ کے اعتبار سے انتہائی سرخ و سفید، انتہائی اچھی صحت رکھنے والے تھے، لیکن جب امیر بنے تو کچھ ہی عرصے کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ جسم دبلا پتلا ہو گیا اور رنگ کالا پڑ گیا، اس لیے کہ عیش و آرام کی ساری صورتیں جو پہلے میسر تھیں، ذمہ داری آنے کے بعد بڑھنے کے بجائے کم ہو گئیں۔ اپنے دور خلافت میں اپنے بیٹے کو دیکھا کہ پھل کھا رہا ہے تازہ، تو فوراً جا کے ناراض ہوئے اور کہنے لگے کہ امیر المومنین کا بیٹا پھل کھا رہا ہے جبکہ مسلمانوں کو ابھی پوری طرح روٹی میسر نہیں ہے۔ سرزنش کی فوری طور پر۔ اس اعتبار سے یہ عمر بن خطاب تھے کہ جنہیں اگر کوئی شخص آ کے یہ کہتا کہ اے عمر اللہ سے ڈرو، تو عمر اس کا شکریہ ادا کرتے اور کہتے کہ بھائی تیرا بہت شکریہ کہ تو نے مجھے اللہ کے ڈر کی بات سنائی ہے۔
اور مجھے یہ بات سکھائی ہے کہ میں کوئی ایسا غلط کام نہ کر پاؤں کہ جس سے میں اللہ تعالیٰ کے ہاں اس عذاب کا شکار ہو جاؤں۔ ظلم کو روکنے کے لیے عدل کا جو نظام قائم کیا، ایسی خوبصورت باتیں اور ایسی خوبصورت تعلیمات تھیں اور ایسا خوبصورت انداز تھا کہ آدمی بس سنتا رہے اور پڑھتا رہے اور ایسے لگے کہ جیسے یہ محض ایک داستان ہے، حقیقت کبھی ایسی نہیں تھی۔ اپنے بیٹے کو سزا دی، مصر کے والی کے بیٹے کو سزا دی، کوفہ کے والی کو سزا دی، ایک بہت بڑے سردار کو سزا دی ان کی غلطیوں کی بنیاد پر۔ اس وجہ سے کہ جب بڑا آدمی، ذمہ دار آدمی غلطی کرنے لگے تو پھر عام آدمی جو ہے وہ اس کے اندر سے یقیناً اسے تقویت ملتی ہے اور وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ شاید غلطی کرنے سے، گناہ کرنے سے، کرپشن کرنے سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ ابھی آپ نے پرسو اخبارات میں پڑھا ہوگا، ہمارے الیکشن کمیشن نے بڑی فراخ دلی سے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک ایم این اے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے والا 50 لاکھ تک خرچ کر سکتا ہے اور ایم پی اے جو ہے وہ 18-20 لاکھ تک خرچ کر سکتا ہے، یہ ایک لمٹ اس کے لیے متعین کی گئی۔ گویا کہ پہلے ہی سے یہ بات طے ہو چکی ہے کہ جس کے پاس 50 لاکھ ہیں وہی الیکشن لڑ سکتا ہے، جس کے پاس اس سے کم پیسے ہیں وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا۔ اور الیکشن کا مطلب کیا ہے؟ قوم کی نمائندگی، قوم کی قیادت، جس نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس ملک کی قسمت کیا ہوگی، اس ملک کے رہنے والے پاکستانی مسلمانوں کی قسمت کیا ہوگی۔ جب فیصلے کا آغاز ہی اس بنیاد پر رکھا جائے کہ جس بنیاد کو قرآن نے اور سنت نے نفی کی ہے، جس کو توڑا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب ہم اس کو بنیاد بنائیں گے تو پھر یہی کرپٹ اور یہی لٹیرے ہماری ہاتھوں سے دوبارہ منتخب ہو کر ہمارا اور آپ کا خون چوسنے کے لیے وہاں پر آ جائیں گے، پھر شکوہ کس سے کیا جائے گا؟ عمر بن خطاب نے وڈیرا شاہی کا خاتمہ کیا، یہ ان کے بڑے کاموں میں سے ایک بہت بڑا کام شمار ہوتا ہے، اور کہا کہ اسلامی فوج کا کوئی جنرل، اسلامی فوج کا کوئی بڑا سپہ سالار اور کسی ملک کا کوئی والی جو ہے وہ مفت کی سرکاری زمین قبضے میں نہیں لے گا، اور جنگ میں بھی اگر زمین جو قبضے میں آئے گی وہ ان لوگوں کے حصے میں نہیں دی جائے گی، جس علاقے کے جو باسی ہیں سب سے پہلا حق ان کا ہوگا، اور اس میں سے بھی ان کا حق سب سے پہلا ہوگا جو واقعی کاشتکاری جانتے ہیں، جو کسان ہیں، جو زمینوں کو آباد کر سکتے ہیں۔ اور یہ حکم جاری کر دیا کہ جس شخص نے 3 سال تک اپنی زمین کو آباد نہ کیا اس کی زمین بحق کے سرکار ضبط کر لی جائے گی، کیونکہ یہ اللہ کی زمین، اللہ کی نعمت ہے، اور جس نے اس پر قبضہ کر کے اس کو بنجر رکھا ہوا ہے، بے آباد رکھا ہوا ہے، وہ ملک کے رہنے والوں کے حق پر ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ یہ عمر بن خطاب نے فیصلہ کیا، اور بے شمار فیصلے۔ مردم شماری سب سے پہلے اسلامی تاریخ میں نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ میں سب سے پہلے مردم شماری عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کروائی۔ آبپاشی کا نظام، 1 لاکھ سے زیادہ مزدور عمر بن خطاب کے زمانے میں پورا سال نہریں کھودنے میں، دریاؤں سے مختلف چیزیں بنانے میں، حوض اور بارش کا پانی جمع کرنے کے چھوٹے چھوٹے ڈیم بنانے میں، پورا سال 1 لاکھ سے زیادہ افراد کام مسلسل کرتے رہتے تھے۔ بہبود آبادی کے حوالے سے عمر بن خطاب نے ہر پیدا ہونے والے بچے کا وظیفہ مقرر کیا، ہر بیوہ کا وظیفہ مقرر کیا، ہر بوڑھے آدمی کا وظیفہ مقرر کیا، ہر بے روزگار آدمی کا وظیفہ مقرر کیا، اور یہی وہ باتیں ہیں جو آپ کو آج کل یورپ میں دکھائی دیتی ہیں۔ یہاں کے لوگ امریکہ، برطانیہ میں جاتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں یار وہاں تو بے روزگار آدمی کا وظیفہ مقرر ہے، بچے کا وظیفہ مقرر ہے۔ عمر بن خطاب ہے، اسلامی دنیا کی تاریخ ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے، اور ہم مسلمانوں نے اپنی ان تمام چیزوں کو فراموش کر دیا، اور اگر کچھ سیکھا ہے تو سوائے کرپشن کے کچھ نہیں سیکھا، قتل غارت گری کے کچھ نہیں سیکھا۔ 10-15 آدمی کراچی میں قتل ہو جاتے ہیں اور پھر بڑی سرخی نشر ہوتی ہے ریڈیو ٹی وی میں کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے ایک نوٹس لے لیا ہے، وزیر اعلیٰ صاحب نے ایک کمیٹی بنا دی ہے، گورنر صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ آئندہ اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور عمر کہا کرتے تھے کہ فرات دریائے فرات کے کنارے پر ایک کتا بھی اگر مرے گا تو عمر سے پوچھا جائے گا کہ یہ کتا کیوں مرا، اس سے پوچھا جائے گا۔ سامعین محترم، یکم محرم
یہ محض ایک تذکرہ نہیں ہے، درحقیقت اس سبق کو یاد کرنے کی بات میں کر رہا ہوں جس کی بنیاد پر ہم اپنے آپ کو سنوار سکتے ہیں، اور یہی قرآن کی تعلیم، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، اور یہی خلفائے راشدین کا طرز عمل۔ آئیے ان بنیادوں میں سے کسی ایک بنیاد کو اختیار کر لیں اور آئندہ آنے والے مراحل میں ابھی سے سوچنا شروع کر دیں، ابھی سے بتانا شروع کر دیں، ابھی سے سمجھنا اور سمجھانا شروع کر دیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت کی صحیح تعلیم عطا فرمائے اور اس کے مطابق ہمیں کچھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔